یہ وہ عالمی میلاد ہے جو پوری دنیا میں سب سے بڑی میلاد کانفرنس ہوتی ہے. سبحان اللہ. اور اس کے ہزارہ فائدے ہزارہ برکات الگ ہیں. آپ نے شاید کچھ دوستوں نے دیکھا ہوگا کچھ تھوڑا وقت پہلے ایک بڑے پادری لاہور کے بڑے پادری نے اس کے ساتھ میری کئی نشستیں چلتی رہی. بالآخر میرے رب نے کرم فرمایا اور قدرت نے اسے اسلام کی دولت سے مالا مال فرمایا. سبحان اللہ. جی. اور جب اس نے کلمہ پڑھ لیا کچھ وقت گزر چکا اس نے خود مجھے یہ بات کہی کہ میرے دل پہ پہلی دستک اس دن ہو گئی تھی جب میں کتنے سال پہلے عالمی میلاد مینار پاکستان کے اندر میں حاضر ہوا تھا. اسی دن میرے دل کی دنیا کے اندر ایک ہلچل مچ گئی تھی. مجھے چین نہیں آ رہا تھا. آج رب نے کرم فرمایا مجھے میرے مالک نے ایمان کی دولت سے نوازا. سبحان اللہ. عالمی میلاد کانفرنس جس میں ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ملک سے باہر سے بھی شہر سے باہر سے بھی اس شہر سے بھی لوگ وہاں پہ پہنچتے ہیں. آپ جوانوں کو بھی دوستوں کو بھی علماء بھی آتے ہیں. تمام مکاتب فکر کے لوگ اس پہ شریک ہوتے ہیں. آپ دوستوں کو بھی اس گیارہ اور گیارہ ربیع الاول کی درمیانی شب عالمی میلاد شرکت کی دعوت ہے. جی ہمارے علماء اہل سنت تنظیمات کے معاملات کے اہل علم کے اختلافات ہوتے ہیں اس میں ٹینشن نہ لیا کرے. اہل علم کے اختلافات چلتے رہتے ہیں اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. لیکن علماء اہل سنت کا آپ دوست احترام کیا کرے. اور یہ ہمارا درہ امتحان ہے کہ نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے. محبت سے بولیے ذرا یہ بات. نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے. نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے. نبی کا جو غلام ہے ہمارا وہ امام ہے. میری اللہ نوکری قبول فرمائے اور میں اپنی طرف سے علماء اہل سنت کا جو اپنی مصروفیات پہ وقت نکال کے آپ کے علامہ صاحب کی آپ کے قاری صاحب کی دعوت کی پر یہاں پہ تشریف لائے ان کا بارے دیگر شکریہ ادا کرتا ہوں. آپ بھائیوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. باغ پانپورا کی سرزمین کے ساتھ ہمارا ایک بڑا ترین تعلق ہے. ان دوستوں سے ان در و دیوار سے ان بچوں سے بڑا پیار ہے. اللہ سب کو خوش رکھے اور سب کی جھولیوں کو اللہ اپنی رحمت سے مالا مال اللہ زندہ رکھے تو ایمان پہ دنیا سے جائیں تو ایمان پہ حضور کے غلاموں میں ہمارا شمار. وہ شیر درام پڑھتے ہیں.